مالی کو بازیاب کرا لیا شفقت عمران کی رپورٹ یہ مولوی عبدل سماد ہے جس کو گجرانوالہ کے ایک مشہور جامع مسجد سے گرفتار کیا گیا اس کا تعلق کراچی سے ہے اس نے انکشاف کیا ہے کہ وہ عسکری تربیت لے کر گجرانوالہ آیا اور مختلف مساجد میں امامت کراتا رہا ملزم عبدل سماد نے افغان ساتھیوں کے ہمراہ پیپلز قانونی کے دو نوجوانوں کو تاوان کی خاطر اغوا کیا ایک نوجوان اقبال کو اس نے ہلاک کر دیا جبکہ دوسرے کو پولیس نے بازیاب کرا لیا ملزم کے مطابق وہ یہ گھنونا کام افغان دوستوں کے کہنے پر کرتا رہا شیطان نے ورگلا دیا انہوں نے مجھے اپنی باتوں میں چڑھا لیا امجد اور پٹھانوں گرفتار ملزم مولوی عبدل سمد کے انکشاف پر پولیس نے مغوی منیب احمد کی بازیابی کے لیے آپریشن کیا تو وہاں پر موجود ملزمان نے فائرنگ کر دی جس کے نتیجے میں افغانی خالد ہلاک جبکہ منیب کو بازیاب کرا لیا گیا پولیس نے مولوی عبدل سمد کے گھر سے اسلحہ اور عسکری لٹریچر بھی برامد کر لیا بازیاب ہونے والے منیب نے بتایا کہ اسے 10 روز تک آنکھوں پہ پٹی باندھ کر رکھا گیا پولیس کے مطابق تفتیش میں اہم انکشافات متوقع ہیں یہی سمجھیں کہ میں دوسری دفعہ زندگی ملی ہے مجھے بس 10 دن مجھے ہوش نہیں رہی بازیاب ہونے والے منیب کے والد کا کہنا تھا کہ پولیس مولوی عبدل سمد کے مفرور ساتھیوں کو جلد گرفتار کرے تاکہ کوئی اور منیب ان کا شکار نہ بنے کیمرامین نادر نذیر ناجی کے ساتھ شفقت عمران جیو نیوز ایک بریک کے بعد آپ کو لیے چلیں گے کھیل کے میدان میں دیکھتے رہیے جیو نیوز